قرآن میں کہا وہ یستغفون من الناس کہ یہ لوگ مخلوق سے تو چھپنا چاہتے ہیں ولا یستغفون من اللہ اللہ سے نہیں چھپ سکتے ہیں کیوں وہو معہم کیونکہ اللہ ان کے ہر وقت ساتھ ہے لوگوں سے تو چھپ جاتے ہیں یہ کیونکہ لوگ چھپے ہوئے کو نہیں دیکھ سکتے تو یہ فرمایا اللہ سے یہ نہیں چھپ سکتے کیوں وہو معہم اللہ ہر وقت ان کے ساتھ ہے جہاں چھپیں گے اللہ ساتھ ہے ظاہر ہوں گے اللہ ساتھ ہے تو جب ہر وقت اللہ ان کے ساتھ ہے تو چھپیں گے کہاں اس اور روزہ وہ واحد عبادت ہے کہ انسان ظاہر میں ہو جس حالت میں ہے تو اللہ اس کے ساتھ ہے اور اللہ اس کی نیت پہ نگاہ کیے ہوئے کہ یار یہ باقی میرے لیے بھوکا بیٹھا ہے میرے لیے پیاسا بیٹھا ہے تنہائی میں بیٹھا ہے تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے جذبے کو دیکھ رہا ہے یعنی تنہائی میں پیاس لگ رہی ہے گرمی کی شدت ہے ٹھنڈا شربت فریج کا سامنے ہے لیکن یہ میں چونکہ اس کے ساتھ ہوں اور اس کو یہ استظہار حاصل ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے اگر میں نے شربت پی لیا تو اللہ کو کیا جواب دے مخلوق سے تو چھپ جائے گا مخلوق کو تو بتائے گا کہ جی میرا روزہ ہے دسترخوان پہ بیٹھا ہوگا سب سے پہلے سب سے بڑا پیاسا بن کے اور دن میں اس نے شربت پی لیا لیکن اللہ کہتے ہیں نہیں مجھ سے نہیں چھپ سکا کیونکہ میں تو اس کے ہر وقت ساتھ